सक्खर से ब्यूरो चीफ अब्दुल्ला महर की रिपोर्ट के मुताबिक सक्खर पुलिस शहीद सहाफ़ी जान मोहम्मद महर के असल कातलों को गिरफ्तार न कर सकी। एहतजाजी तहरीक 102 रोज भी जारी। सक्खर यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट की जानिब से SUJ के सदर इमदाद बोस्तार की क़यादत में सक्खर प्रेस क्लब के बाहर 102वें रोज भी शहीद जान मोहम्मद के असल कातलों की गिरफ्तारी के लिए एहतजाजी इलामती भूख हड़ताल का सिलसिला जारी रखा गया और शहीद के असल कातलों की गिरफ्तारी के लिए शदीद नारे लगाए गए। इस मौके पर प्रेस क्लब के जनरल सेक्रेटरी शहजाद ताबानी, सैयद अहकर शाह, सलीम सहतू, उमर सोमरू, जलालुद्दीन भैयू, आसिफ लोधी, सहरीश खोखर, मुर्तजा जुनेजो, काशिफ पलबूटो, नदीम सरकी, यार मोहम्मद सोमरू, असर दायू, मोहम्मद रिजवान सिद्दीकी, मसूद जैदी, इसहाक खोसू, इब्राहिम सोमरानी, बाबर कोकर और दीगर मौजूद थे। रहनुमाओं का कहना था कि जान मोहम्मद को शहीद हुए 102 दिन गुजर चुके हैं, लेकिन सक्खर पुलिस सिर्फ सहूलतकारों को गिरफ्तार करने में कामयाब हो सकी है। असल कातलों की गिरफ्तारी तक हमारी तहरीक जारी रहेगी। इस सिलसिला में पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट ने 30 नवंबर को पूरे मुल्क में यौम स्याह के तौर पर मनाने के लिए एहतजाज की कॉल दी है। लाड़काना से हमारे ब्यूरो चीफ असदुल्ला शेख की रिपोर्ट के मुताबिक शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो मेडिकल यूनिवर्सिटी और NAP के इश्तराक से चांदका मेडिकल कॉलेज में एंटी करप्शन एक्टिविटीज़ का इनेकाद किया गया, जिसमें तकरीरों के मुकाबले, पेंटिंग, मजमून नवेसी के मुकाबले और आगाही वाक का इनेकाद किया गया। प्रोग्राम के सदारत वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर नुसरत शाह ने की, जबकि मेहमान खुसूसी डायरेक्टर जनरल NAP सक्खर फयाज अहमद कुरैशी थे। इस मौके पर वाइस चांसलर ने खिताब करते हुए कहा कि हमारी कोशिश है कि यूनिवर्सिटी तालीम तहकीक के साथ शऊर भी बेदार करने अपना कलीदी किरदार अदा करे और शऊर की शुरुआत खुद एहतसाबी से हो सकती है। आज का तालिब इल्म सोचता है, सवाल करता है और ये बेहतरी की अलामत है। बेहतरी की शुरुआत पहले अपनी ज़ात फिर अपने घर से करें। डायरेक्टर जनरल NAP सक्खर फयाज अहमद कुरैशी ने कहा कि खुद एहतसाबी की शुरुआत तभी मुमकिन है जब आपके किसी अमल से किसी को तकलीफ ना पहुंचे। खुद एहतसाबी का अमल फर्द वाहिद से करें, क्योंकि फर्द से फर्द एक कौम वजूद में आती है। प्रिंसिपल चांदका मेडिकल कॉलेज डॉक्टर ज़मीर अहमद सोमरू ने कहा है कि हर नाइंसाफी करप्शन है, चाहे वो किसी भी नौइयत की हो। करप्शन एक कौम के लिए कैंसर की मानंद होता है। भावलनगर से खबर शामिल करते हैं। डिवीजनल ब्यूरो चीफ सरदार जफरुल्ला खान की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर जुल्फकार अहमद बोन की ज़ेर सदारत पोलियो मुहिम की तैयारियों के सिलसिला में इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल ज़हूर हुसैन, असिस्टेंट कमिश्नर भावलनगर, CEO हेल्थ समेत WHO, यूनिसेफ के नुमाइंदों और मुतल्लिका अफसरान ने शिरकत की। पोलियो मुहिम के हवाले से तैयारियों पर डिप्टी कमिश्नर को तफसीली ब्रीफिंग दी गई। इंसदाद पोलियो मुहिम के दौरान जिला भावलनगर में 5 साल तक की उम्र के 5,85,460 बच्चों को पोलियो की हिफाजती वैक्सीन दी जाएगी। इस मकसद के लिए मजमूई तौर पर जिला भर में 2,786 टीमें फराइज सर अंजाम देगी, जिनमें 136 फिक्स, 2,562 मोबाइल और 88 ट्रांजिट टीमें शामिल हैं। डिप्टी कमिश्नर जुल्फकार अहमद बोन ने खिताब करते हुए कहा कि हुकूमत पंजाब की हिदायत के मुताबिक पोलियो के मुकम्मल खात्मे के लिए भरपूर मेहनत की जाए। पोलियो ट्रेनिंग के दौरान बेहतर वर्किंग के लिए लाया अमल तैयार किया जाए। पोलियो मुहिम से कबल ही गुज़िश्ता मुहिम में नाकिस कारकर्दगी वालों को तनबीह की है। भावनगर से हमारे एंकर सरदार जफरुल्ला खान की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर जुल्फकार अहमद बोन ने कहा है कि पंजाब हुकूमत की हिदायत पर स्मोक के खात्मा को यकीनी बनाने के लिए अमली इक़दामात का सिलसिला जारी है। जिला भर में इंतजामी अफसरान और महकमा माहौलियात समेत दीगर मुतल्लिका महकमे मुतहर्रिक हैं। गुज़िश्ता एक अशरे के दौरान मुख्तलिफ इलाकों से 643 शिकायत मौसूल हुई। निशानदही करदा 33,055 एकड़ रुपए के 650 दौरे किए गए। 204 एकड़ रुपए पर फसल की बाकियात को जलाए जाने के वाक़यात पाए गए। स्मोक की रोकथाम के हवाले से मजमूई तौर पर 139 कार्रवाइयां अमल में लाई गई हैं। स्मोक पैदा करने के मरतकब अफराद के खिलाफ 116 मुकदमा दर्ज किए गए हैं, जबकि 55 मुल्ज़िमान को गिरफ्तार किया गया है। इसी तरह जिला भर में स्मोक का इर्तिकाब करने वाले अफराद को 36,3,62,500 रुपए का जुर्माना आयद किया गया। डिप्टी कमिश्नर भावनगर जुल्फकार अहमद बोन का मजीद कहना था कि जिला भर से स्मोक का खात्मा हमारी अवलीन तरजीह है। स्मोक का बाइस बनने वाले अवामिल का इर्तिकाब करने वाले अफराद के लिए कोई माफी नहीं है। खबर शामिल करते हैं पेशावर से। KPK के ब्यूरो चीफ शाही जमान सुजई के मुताबिक BHU अस्पताल में डिप्टी कमिश्नर की हिदायत पर ADC सानिया साफी की सरपरस्ती में AC एहसान शाह की निगरानी में और अंजुमन पटवारी जिला पेशावर सदर जरशाद खेल और जनरल सेक्रेटरी की मौजूदगी में कुली कचहरी का इनेकाद किया गया। मजीद देखते हैं इस ख़ुसूसी रिपोर्ट में।
او بل دا سپیډ تاسو په کوم ځای کې سپیشلی یادوي چې چېرته انتظامیه نه درغلي کله سرم دی موسازی میں کہہ رہے ہیں انسپیکشن نہیں ہوتی ٹھیک ہے موسازی میں انسپیکشن کر لو چې زمونږ نالې ټولې باندې یو قسم اوبه نه ځي اوبه ټولې په سړک روانې تاسو اوس هم تللی شئ کتلی شئ واپس ایږي او نالې بالکل بندې دي د صفایي هېڅ حال نشته دی دلته څوک پټواري چې کوم دی یا په ټایم باندې راځي نه هلته یا تاسو لاړ شئ هغه همیشه چټ لګولی تاسو ته اویلیبل نه وي هغه نو یا د ځمکو د چا څه مسله چې کوم نه کیږي نو هغه کاینلی ماته لږ ووایئ صحیح ده جی دلته پرابلم دی د ټریفک ماته پته ولګېده ما دوی ته وویلی چې د دې کلي کچېري نه پس په دوی یو میټینګ د ټریفک والا سره هم کوي تاسو سره د اوبو مسله ده ټیک شو جی د سکلو د اوبو هم ده او د نکاسي د اوبو هم مسله ده هغه هم ما دوی ته ټاسک دغه کو درېیمه مسله تاسو ته دلته د انکروچمنټ والا ده د ټریفک د انکروچمنټ او هغه ما دوی ته وویلې چې یوې بجو نه پس تاسو وایئ چې سرکاري افسر څوک نه راځي هغه دوی دواړه ما ټاسک کړل یوې بجې نه پس په دوی کوي دلته کوم چې زموږ د یونین مشر دی هغوی ما ته وویلې چې دوکانونو مخې ته چې کومې ریړې ولاړې هغوی ریړو والا هغه دوکانداران نه سپورټ کوي موږ ته خو زیاتره دا رپورټ راځي چې د دوکانداران پیسې علي د ریړو والا نه د میاشتې ځکه یې ورته مخه ورکړې زه به خپل کور مخې ته څوک ولې پرېږدم ټیک شو چې څو پورې ورسره زه انوالو نه یم خو چونکې دوی ما ته وویلې چې زما دوکانداران پکې نه دي انوالو نو ما اے سی صاحبان ته وویلې د یوې یا دوه بجو نه پس هم ستاسو دوکانداران به موږ سره مرسته کوي چې موږ دا کسان نیسو صحیح ده جی دلته د ریړو والا څوک مشر شته څوک د دې کسان شته چې تاسو هغوی هم په بورډ باندې واخلئ چې ما پسې بیا نه راځي چې ګورئ دا ریډۍ والا پرېږدوئ یا دا جیل ته مه لیږئ یا دا مه جرمانه کوئ یوه مسله چې کوم ستاسو ده هغه د ټرافیک ده د درې واړو کې خو په 2 هفتو کې زموږ اے سیز 1% کار هم نه کړی 2% تاسو ماله راشئ چې میډم تاسو راغلی وئ دلته هغې باندې د سره کار ونه شو زما افس تاسو دپاره کلاو دی چې تاسو راځئ کو هغوی راځئ ٹھیک شو جی تاسو راشئ ستاسو حق دی چې ټیکس اولی کیږي موږ به رله کار کوو صحیح ده جی دی ته ما وویلې دا به وکړي اس پر پریورٹی میں کام کر لیجیے گا پلیز میں بحیثیت ڈسٹرکٹ پشاور صدر انجمن پٹواران مکان گویان ضلع پشاور جناب درشاد خان خلیل یہ میرے ساتھ ڈسٹرکٹ انجمن پٹواران مکان گویان کا جو ہے نا جنرل سیکرٹری ہے اور ہمیں بہت خوشی ہے کہ جہاں پہ بھی جو ہے نا دربار ہو اور یہ لوگ جو ہے نا الزامات وغیرہ اٹھاتے ہیں پٹواریوں پہ کہ جی اگر کسی نے کوئی کمپلینٹ لے کے آئے ہو جو بھی لے کے آئے ہو لیکن ماشاءاللہ کسی نے بھی یہ نہیں کہا کہ جی پٹواری کی طرف سے ہمیں کوئی کمپلینٹ ہے کیا وجہ ہے سر ادھر کوئی شکایت نہیں ہے یار ہماری جو ہے نا وہ ساری انتظامیہ جو ہے نا بہت اچھی ہے پٹواریان سب جو ہے نا کام کر رہے ہیں بالکل جو ہی سائل آتا ہے اسی وقت اس کا کام ہو سکتا ہے تو انشاءاللہ ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے کہ کوئی ہمیں جو ہے نا ہمارے اوپر کوئی کمپلینٹ کر لیں جی آخر میں ہم اپنے جناب ڈپٹی کمشنر صاحب کا ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر صاحب کا اور تمام اے سی صاحبان کا بہت شکریہ ادا کرتے ہیں کہ یہ جو ہے نا ماہوار انعقاد جو کرتا ہے دربار کا تو اس میں ہمیں بہت خوش ہیں ان سے منگلا ڈیم منگلا ادبی فورم کے زیر اہتمام بسلسلہ اقبال ڈے شاندار تقریب کا اہتمام کیا گیا جس میں پاکستان بھر سے آئے ہوئے نامور شاعراء ادیبوں اور صوفی فوک سنگرز نے پاکستان کے قومی شاعر علامہ محمد اقبال کو زبردست خراج تحسین پیش کیا ان کا کہنا تھا کہ برصغیر پاک و ہند کے مسلمانوں کو خواب غفلت سے بیدار کرنے میں جو بنیادی کردار علامہ محمد اقبال کے افکار و اشعار نے ادا کیا ہے تاریخ اسے فراموش نہیں کر سکتی اور زندہ قومیں اپنے قومی ہیروز کو ہمیشہ یاد رکھتی ہیں اس پروگرام کی صدارت صفدر علی خان صاحب جنرل مینیجر وابڈا منگلا اور ریاض خالد چیف انجینئر MDRP وابڈا منگلا نے کی لاہور سے مشہور پنجابی شاعر یوسف پنجابی اور معروف پاکستانی صوفی فوک سنگر میڈم انمول فاطمہ بطور مہمان خصوصی اس تقریب میں شریک ہوئے مختلف علمی ادبی حلقوں نے علامہ محمد اقبال کے حوالے سے اس کامیاب تقریب کے انعقاد پر منگلا ادبی فورم کی انتظامیہ کو مبارکباد پیش کی اور کہا کہ نوجوان نسل کو فکر اقبال سے عملی طور پر روشناس کروانا وقت کی بہت اہم ضرورت ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں میاں چنو سے۔ آئینہ کیا دکھایا سرکار برا مان گئی۔ میاں چنو میں میرا اسکول میری مرضی کا ٹرینڈ شروع ہو گیا۔ ذمہ داران افسران کے لیے لمحہ فکریہ میاں چنو کے صحافیوں کو سچ دکھانا مہنگا پڑ گیا۔ میاں چنو کے نواحی گاؤں 5715L کے اسکول کی ہیڈ مسٹریس نادیہ خانم کو جب آئینہ دکھایا تو تیش میں آ کر صحافیوں پہ جھوٹی FIR درج کروا دی۔ اہل علاقہ کا کہنا ہے کہ ہمارے اسکول سے تعلیم ختم ہو گئی، بچوں کو پرائمری پاس کرنے کے بعد دوبارہ
پرائمری میں داخل کروانا پڑتا ہے. کوئی بھی دوسرا اسکول ہمارے بچوں کو حصہ مڈل میں داخلہ نہیں دیتا اور صفائی کے انتظامات انتہائی ناقص ہیں. بچوں کو زمین پر بٹھایا جاتا ہے, پینے کے لیے پانی تک میسر نہیں, بچوں کے لیے واش روم بھی موجود نہیں. اگر کوئی بھی آدمی اسکول انتظامیہ کے خلاف آواز اٹھاتا ہے, یہ ان کے خلاف جھوٹے مقدمے کرواتے ہیں. اہل علاقہ نے اعلی حکام سے نوٹس کی اپیل. خبر شامل کرتے ہیں ننکانہ صاحب سے. ہمارے بیورو چیف ملک اسلم کی رپورٹ کے مطابق بابا گرو نانک دیو جی کے جنم دن کی تقریبات محکمہ صحت کے عملے کی چھٹیاں منسوخ, الرٹ رہنے کا حکم. ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی تمام تر تیاریاں مکمل ہیں. ڈاکٹر محمد اظہر امین سی او ڈسٹرکٹ ہیلتھ اتھارٹی ننکانہ. ڈاکٹر محمد اظہر امین نے بابا گرو نانک کے جنم دن کی تقریبات پر ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے عملے کی چھٹیاں منسوخ کر دی اور الرٹ رہنے کا حکم دے دیا. ڈاکٹرز, پیرامیڈیکل سٹاف, نرسز, ہیلتھ سپورٹ سٹاف اور دیگر عملہ دنیا بھر سے ننکانہ صاحب آنے والے سکھ یاتریوں کو ہر ممکنہ طبی سہولیات کی فراہمی کے لیے چوکس ہیں. گرودوارہ جنمستھان ننکانہ میں محکمہ صحت کا 15 بیڈ پر مشتمل فیلڈ ہاسپٹل سمیت گرودوارہ تمبو صاحب ریلوے اسٹیشن, ایمرجنسی ننکانہ, DHQ کا عملہ 24 گھنٹے ہائی الرٹ رہے گا. ڈیوٹی پلان ترتیب دے دیا ہے. ڈاکٹرز, پیرامیڈیکل سٹاف اور دیگر عملہ ڈیوٹی روسٹر کے مطابق اپنی ڈیوٹی کے فرائض سر انجام دیں. غفلت اور کوتاہی برداشت نہیں کریں گے. دنیا بھر سے آئے ہوئے سکھ یاتری ہمارے مہمان ہیں. ان کو مذہبی رسومات کی ادائیگی کے ساتھ ساتھ صحت عامہ کی سہولتوں کی فراہمی ہمارا اولین فرض ہے. محکمہ صحت ضلع حکومت کی تمام تر تیاریاں مکمل ہیں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. ننکانہ صاحب میں اس وقت بابا گرو نانک دیو سنگھ کی جو 554 جو یوم پیدائش ہے یہ منایا جا رہا ہے. اس جو ایونٹ چل رہا ہے اس کے لحاظ سے ہم نے محکمہ صحت میں تمام جو ایمرجنسی سروسز میں ہر قسم کی جو چھٹیاں وہ کینسل کر دی ہیں. راؤنڈ دی کلاک ہم نے جتنی بھی میری ہیلتھ فیسلٹیز ہیں, ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل ہے, اس کے اندر ہم نے تمام کنسلٹنٹ, سرجنز, پیرامیڈیکل سٹاف, ڈاکٹر سب کو ڈیپیوٹ کر دیا ہے اور وہ 24 گھنٹے یہاں پہ موجود رہیں گے. اس کے ساتھ ساتھ ہم نے جو گرودوارہ جنمستان تمبو صاحب اس کے اندر بھی اپنی ڈسپینسریز قائم کر دی ہیں اور جنمستان میں ہم نے ایک چھوٹا سا اپنا ہاسپٹل, منی ہاسپٹل بھی قائم کر دیا جس میں تمام تر سروسز ہم انشاءاللہ تعالیٰ سکھ یاتریوں کو پرووائڈ کریں گے. خبر شامل کرتے ہیں بھاولپور سے. ہمارے نمائندہ سہیل چودھری کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر ظہیر انور جپا نے کہا ہے کہ پبلک ویلفیئر کے حوالہ سے موصول ہونے والی شکایات کا بروقت ازالہ کیا جائے اور اس سلسلہ میں کسی قسم کی کوتاہی یا غفلت نہ برتی جائے. یہ بات انہوں نے اپنے دفتر کے کمیٹی روم میں پبلک ویلفیئر اقدامات کے حوالہ سے منعقدہ جائزہ اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کہی. اس موقع پر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر نعیم صادق چیمہ, اسسٹنٹ کمشنر سٹی عدیل خان, سسٹم نیٹ ورک ایڈمنسٹریٹر محمد عظیم ذیشان, اسسٹنٹ کمشنر چیف آفیسر ضلع کونسل AMS BVH ڈاکٹر اعجاز رسول, چیف آفیسر میونسپل کمیٹی اور متعلقہ محکمے افسران موجود تھے, جبکہ ویڈیو لنک کے ذریعے ضلع بھر کے اسسٹنٹ کمشنر شریک ہوئے. ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ متعلقہ محکمہ جات لوگوں کے مسائل حل کرنے میں کردار ادا کرے. انہوں نے کہا کہ پبلک ویلفیئر اقدامات کے تحت تمام امور بہترین انداز میں انجام دیے جائیں. سسٹم نیٹ ورک ایڈمنسٹریٹر محمد عظیم ذیشان نے بریفنگ میں بتایا کہ 1 اکتوبر 2023 سے اب تک پبلک ویلفیئر اقدامات کے تحت 2000 سے زائد شکایات موصول ہوئی ہیں, جن میں سے اب تک 1692 شکایات حل کر دی گئی ہیں, جبکہ بقایا شکایات کے ازالہ کے لیے اقدامات بروئے کار لائے جا رہے ہیں. انہوں نے بتایا کہ پبلک ویلفیئر اقدامات کے تحت مین ہولز کے ڈھکنے نصب کرنے, صفائی ستھرائی, نکاسی آب, وال چاکنگ کے خاتمہ, غیر قانونی پیٹرول پمپ اور گیس فلنگ اسٹیشن, سالڈ ویسٹ, بس اسٹینڈز کی صفائی اور دیگر امور شامل ہیں. شامل کرتے ہیں بھاولپور سے. ہمارے نمائندہ سہیل چودھری کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر ظہیر انور جپا نے اسسٹنٹ کمشنر اور پرائس کنٹرول مجسٹریٹ کی کارکردگی کا جائزہ لیتے ہوئے ہدایات کی کہ دکانوں, ریڑھیوں, مارکیٹس اور کاروباری مراکز میں اشیاء خوردنوش کی نرخنامے اور کوالٹی کی باقاعدگی سے مانیٹرنگ کی جائے اور خلاف ورزی کی صورت میں فوری قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے. انہوں نے کہا کہ فروٹ اینڈ ویجیٹیبل مارکیٹس میں پھلوں اور سبزیوں کی نیلامی کے امور کی نگرانی کا عمل باقاعدگی سے جاری رکھا جائے. وہ اپنے دفتر کے کمیٹی روم میں منعقدہ ایک اجلاس کی صدارت کر رہے تھے. اجلاس میں ضلع بھر میں گرام فروشی اور ذخیرہ اندوزی کے خاتمہ کے حوالہ سے تمام تحصیلوں کے اسسٹنٹ کمشنرز اور پرائس کنٹرول مجسٹریٹس کی کارکردگی کا جائزہ لیا گیا اور اس موقع پر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل نعیم صادق چیمہ, اسسٹنٹ کمشنر سٹی عدیل خان, سسٹم نیٹ ورک ایڈمنسٹریٹر محمد عظیم ذیشان اور پرائس کنٹرول مجسٹریٹس موجود تھے اور ویڈیو لنک کے ذریعے ضلع کے اسسٹنٹ کمشنر شریک تھے. ڈپٹی کمشنر نے ہدایات کی کہ پرائس کنٹرول مجسٹریٹس اشیاء خوردنوش کی
मुकर्रर नर्ख पर फरोख्त के सिलसिला में फील्ड में फ़ाल अंदाज में काम करें ताकि सार्फिन रिलीफ हासिल कर सकें। उन्होंने 14 नवंबर 2023 से 23 नवंबर तक असिस्टेंट कमिश्नर और प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स की इनफरादी कारकर्दगी का जायजा लिया। सिस्टम नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेटर मोहम्मद अजीम ज़ीशान ने इजलास को ब्रीफिंग देते हुए बताया कि 14 नवंबर 2023 से 23 नवंबर के दौरान जिला के प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स ने 11,000 से ज़ायद दुकानों, रेडियो, मार्केट्स और कारोबारी मराकज़ में जाकर अशिया ज़ुरिया के नर्ख और क्वालिटी का मुआयना किया और खिलाफ वर्जी पर मजमूई तौर पर 8 लाख रुपए से ज़ायद जुर्माना मौके पर ही आयद किया गया। 78 दुकानदार गिरफ्तार किए गए। 5 दुकानदारों के खिलाफ मुतल्लिका थानों में FIR दर्ज कराई गई और 16 दुकानें सरे बमहर की गई। खबर शामिल करते हैं बहावलपुर से। हमारे नुमाइंदा सुहेल चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक DPO बहावलपुर सैयद मोहम्मद अब्बास के अहकामात बहावलपुर चौकी हथीजी मंशियात फरोश गिरफ्तार। पुलिस थाना नौशहरा की जराइम पेशा अफराद के खिलाफ कार्रवाई। बदनामी ज़माना मंशियात फरोश ताहिर खोकर मंशियात समेत गिरफ्तार। मुलजिम साबका रिकॉर्ड याफ्ता के कब्जा से 1600 ग्राम मंशियात बरामद, जबकि शराब फरोश नुमान हैदर 50 लीटर देसी शराब, 40 लीटर लहन और चालू भट्टी का सामान बरामद। मुलजिमान के खिलाफ अलहदा मुकदमा दर्ज रजिस्टर कर लिए गए। मज़ीद तफ्तीश जारी है। जराइम पेशा अफराद की सिरायात के मुस्तहिक नहीं। मंशियात फरोशों के खिलाफ बहावलपुर पुलिस का क्रैकडाउन जारी रहेगा। DPO सैयद मोहम्मद अब्बास पर शामिल करते हैं फयाज खोसा डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ की इस रिपोर्ट में। डेरा गाजी खां RPO कैप्टन सजाद हसन खान का रोजाना की बुनियाद पर कुली कचहरी का इनेकाद। रीजन के चारों इजलास से आई साइलिन की दरख्वास्तों की समात। RPO का दौरान समात मुतल्लिका अफसरान को बजरिया फ़ोन अहकामात तमाम मार्क की गई तमाम दरख्वास्तों का मुकम्मल फॉलो अप लेने का हुक्म। किसी भी शहरी के साथ ज्यादती हरगिज़ बर्दाश्त नहीं। RPO शहरियों की दादरसी इंसाफ की फ्राहमी अव्वलीन तरजीह है। सजाद हसन खान अवाम के मसाइल मेरिट पर हल किए जाएं। हैदराबाद NIC में एक आगाही सेशन प्रोग्राम का इनेकाद किया गया। हैदराबाद से रिपोर्ट कर रहे हैं तैमूर बलोच। जो एक छोटी सी गोली होती है जिसकी अहमियत लोगों को नहीं पता कि इसके ना लेने से कितने बड़े बड़े बर्थ डिफेक्ट्स हो सकते हैं। अर्ली एज ऑफ प्रेगनेंसी के अंदर बहुत सारे बर्थ डिफेक्ट्स हो सकते हैं। इसको हमने अवेयरनेस देने के लिए सेशन कंडक्ट किया था। और स्पेशल चाइल्ड्स जो है पैदा होते हैं जो कि कज़न मैरिजेस और दूसरे रीजंस की वजह से, उसके अकॉर्डिंग ये अवेयरनेस सेशन था जिसके अंदर बहुत सारी फीमेल्स ने आके पार्टिसिपेट किया और डॉक्टर्स आए थे हमारे पास जो कि बहुत स्पेशलिस्ट थे न्यूरो के, और इसके अलावा गायनेकोलॉजिस्ट थी जिन्होंने इश्यूज़ को हाईलाइट किया और उनके जो है प्रिकॉशंस को भी बताया कि आप किस तरह से इन इश्यूज़ से बच सकते हैं। इस तरह के अवेयरनेस सेशंस हमें और भी करने चाहिए ताकि हमारी कम्युनिटी के अंदर इसकी अवेयरनेस आए और हम इन तमाम इश्यूज़ से जो है इन इश्यूज़ को ओवरकम कर सकें और अवॉइड कर सकें। डिफेक्ट और उसमें फॉलिक एसिड का रोल। न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट जैसे नाम है, न्यूरल मीन नर्वस टिश्यू जो हमारी नसें, दिमाग और रीढ़ की हड्डी, उसके जब वो बनती है माँ के पेट में, जब बच्चा जो है, बच्चा अभी बनता भी नहीं है, सिर्फ उसके खुलिया बनता है, तो उसकी बनावट में जो कम से कम बच्चा 9 महीने के बाद पैदा होता है, दूसरे और तीसरे हफ्ते में जो अभी जो बच्चा जो है जिसका अभी जो है ना सिर्फ बनावट शुरू होती है, उसमें अगर कुछ चीज़ों का ख्याल किया जाए तो इस हमारा ये काम है यहाँ पे आगे सीखने के बाद कि हम जाके दूसरों को सिखाएं और दूसरों को अवेयरनेस दें। बीइंग अ डॉक्टर, बीइंग अ मेडिकल स्टूडेंट या बीइंग अ लेक्चरर, मैं यही चीज़ें जो है लोगों को प्रमोट करना चाहूँगी और जो है हमारी यूथ को प्रमोट करना चाहूँगी कि वो जो सीखें वो आगे दूसरों को सिखाएं, चेन बनाएं। अवेयरनेस के बारे में किया गया था कि जो प्रेग्नेंट पेशेंट्स हैं उनमें फोलिक एसिड की जो अवेयरनेस है उनकी नॉलेज को बढ़ाया जाए। अमूमन ये देखा गया है कि जो फोलिक एसिड नहीं ले रही हैं उनकी वजह से न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट्स हो रहे हैं, और फोलिक एसिड लेने से अगर आप सिर्फ फोलिक एसिड की एक छोटी सी गोली ले रहे हो तो आपको 70% चांस है कि आपके न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट्स जो हैं, दिमाग जो मसले हैं वो कम हो जाते हैं। ठीक है, और ये है कि फोलिक एसिड ये नहीं है कि सिर्फ प्रेगनेंसी के दौरान लेना है, ये प्रेगनेंसी से पहले से स्टार्ट करना है। न्यूज़ स्टूडियो से फिर वक्त के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।